बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा शौहर दुबई गया तो एक संदूक मुझे देकर गया। कहता जब तक वापस ना हो उसको मत खोलना और अपने पास रखना। रात को ख्वाब आता कि इस संदूक को खोलो, तुम्हारे शौहर की जान को ख़तरा है। फिर एक दिन शौहर की कॉल ना आई तो संदूक खोल दिया तो मेरी चीखें निकल गईं, क्योंकि मैं अब रात को सोने से डरने लगी थी। लेकिन बगैर सोए भी कोई इंसान कभी ज़िंदा रह सकता है? भला इसलिए मैंने ख़ुद को मसरूफ़ रखने के लिए टीवी ऑन कर लिया ताकि मुझे नींद ना आए। टीवी देखते देखते ही मैं कब सो गई मुझे महसूस भी ना हुआ और फिर उसी भयानक ख्वाब से मेरी नींद टूटी। जब मेरी आँख खुली तो मैं वैसे ही नींद दराज सी लेटी हुई थी और टीवी उसी तरह चल रहा था। कुछ देर तो मुझे समझ ही नहीं आया कि सब कुछ हुआ क्या है, वो ख्वाब था या हकीकत। मेरा सारा जिस्म पसीने से शराबोर था। हालांकि कमरे में एसी चल रहा था, लेकिन मुझे ऐसे लग रहा था जैसे गर्मियों की दोपहर में बाहर खड़ी हूँ और सांस ऐसे चल रही थी जैसे मीलों भागी हूँ। इस हालत ने मेरे शक को यकीन में बदल दिया कि मैंने वो भयानक ख्वाब दोबारा देखा है। लेकिन अभी तक मेरा दिमाग ख्वाब और हकीकत के दरमियान कश्मकश में था। इसलिए मैं फ़ौरन उठकर अलमारी तक गई और अलमारी का मखसूस खाना खोल कर उस संदूक को देखा और उसको जूं का तूं पड़ा देखकर मुझे कुछ इत्मीनान हुआ और मैंने दोबारा से अलमारी का सेफ बंद कर दिया, कमरे की लाइट ऑफ की और सो गई। क्योंकि वो भयानक ख्वाब मुझे रात में सिर्फ एक ही दफ़ा आया करता था और मैं उससे डरते हुए जाग रही थी। सुबह जब मेरी आँख खुली तो मेरे दिमाग में मुसलसल ख्वाब अटका हुआ था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं, क्योंकि ये कोई आज की बात नहीं थी। मुसलसल एक हफ्ते से वो भयानक ख्वाब मुसलसल मुझे तंग कर रहा था और मैं बिल्कुल ही मजबूर होकर बैठी हुई थी। क्योंकि ये ख्वाब मैं किसी से डिस्कस नहीं कर सकती थी, क्योंकि फिर मुझे संदूक के बारे में बताना पड़ता जिसके बारे में मुझे सख्ती से मना किया गया था। इसलिए मैं अकेले ही उस ख्वाब के अजाब को झेल रही थी। लेकिन मैंने सोच लिया कि आज जब भी शौहर का फ़ोन आएगा तो मैं उनसे ज़रूर जिक्र करूँगी। और अब मैं जले पाँव की बिल्ली की तरह चक्कर काटते हुए उनके फ़ोन का इंतज़ार कर रही थी। उनके फ़ोन का कोई मखसूस वक्त नहीं था, इसलिए सारा दिन काम करते हुए भी मेरे कान फ़ोन की घंटी पर ही अटके रहे। लेकिन पूरा दिन गुजरने के बाद भी उनका फ़ोन आया और रात को भी मैं फ़ोन पास रखे ही कहीं सो गई और हस्बे मामूल मेरी आँख इस ख्वाब से खुली, लेकिन फ़ोन अभी भी खामोश था। मुझे फिक्र हुई कि मेरे शौहर ने मुझे फ़ोन क्यों नहीं किया और ये ख्वाब ये तो जैसे मेरी जान के दर पे हो गया था। अब ना मुझे नींद आ रही थी और ना ही कहीं सुकून मिल रहा था। मैं वो संदूक उठाकर बिस्तर पर आकर बैठ गई और आज पहली दफ़ा मैंने उस संदूक को हाथ लगाया था। मैंने उसे आगे पीछे से घुमा कर देखा, बस एक ही उसका लॉक था और जो नंबर वाला था उसका नंबर मुझे मालूम नहीं था। मुझे संदूक खोलने की ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन उससे मुतल्लिक़ ख्वाब ने मेरी जान अजाब की हुई थी। मैं बहुत देर उसे सामने रखकर बैठी रही और फ़ोन भी सामने रखकर बैठी रही, लेकिन ना ही मेरे शौहर ने फ़ोन किया और ये भयानक ख्वाब का सिलसिला न रुका। इसलिए आज रात मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और इस ख्वाब की वजह से मेरी नींद टूट गई थी। मुझे शदीद गुस्सा आया और मैंने वो संदूक उठाकर उसका लॉक तोड़ा और जैसे ही मैंने उसका ढकना उठाया तो बेसाख्ता मेरी चीख निकल गई। उसके बाद मुझे कुछ होश ना रहा। मैं एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। मेरे शौहर का अपना एक कारोबार था और खुदा का दिया तकरीबन सब कुछ हमारे पास था। अगर ये कहा जाए कि मैं सारी अपर क्लास औरतों जैसी बिगड़ी हुई भी तो ऐसी कोई बात नहीं थी, लेकिन मैं कोई बहुत मजहबी टाइप की भी नहीं थी। जुमे के जुमे कभी नमाज अदा कर दिया करती थी और बस मेरे लिए यही इस्लाम था और कुछ ऐसा ही मेरा शौहर भी था। ज़िंदगी हमारी बहुत अच्छी चल रही थी और शौहर का कारोबार बैरून मुल्क तक फैला हुआ था और उन्होंने कभी मेरे मामलात में दखल अंदाजी नहीं की थी, ना मैंने कभी उनके मामलात में दखल अंदाजी की थी। वो जब भी मुल्क से बाहर जाते मैं घर में तन्हा ही हुआ करती थी, क्योंकि हमने कुल वक्ती कोई मुलाजिम नहीं रखा था। बस जो भी मुलाजमा थी वो दिन में आती थी और काम करके चली जाती थी। शादी को 3 साल हो चुके थे, लेकिन अभी अल्लाह ने हमें औलाद जैसी नेमत नहीं दी थी और अभी मेरे शौहर चाहते भी नहीं थे। उनके मुताबिक ये कुछ साल सिर्फ एंजॉय करने के होते हैं और मैंने उनकी बात से बिल्कुल मुत्तफिक किया। ये मेरी गलती थी या सिर्फ मेरी गलती थी, मुझे इस बात पर पहले सोचना चाहिए था।
इस बार मेरे शौहर अहमद किसी बिजनेस स्टोर पर जाने लगे तो उन्होंने मुझे एक कदीम सा लकड़ी का संदूक दिया जिसको अभी जदीद रंग दिया गया था और उस पर नंबर वाला ताला लगा हुआ था। उन्होंने मुझे जाने से पहले अपना स्पेशल लॉकर खोल कर दिखाया कि ये संदूक पड़ा है, इसकी हिफाजत तुमने अपनी जान से भी बढ़कर करनी है और कभी भूल कर भी संदूक को मत खोलना। इससे पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ था कि मुझे कोई चीज़ देकर गए हों कि उसको अपने पास रखना। उनको अच्छे से मालूम था कि मैं बहुत लापरवाह थी और लापरवाही से अपनी चीज़ों को रखकर भूल जाया करती थी, लेकिन फिर भी ये संदूक मेरे हवाले कर गए थे। मैंने अपनी तरफ से खुद से वादा कर लिया कि उनके मामले में कोई लापरवाही नहीं करूँगी। मुझे क्या पता था ये संदूक मेरे लिए वबाले जान बन जाएगा। पहले कुछ दिन तो मैंने उस संदूक के बारे में कुछ ज़्यादा ही सोचा, बल्कि उस सेफ की चाबी वहाँ संभाल कर रखी जहाँ मैंने अपनी डायमंड की ज्वेलरी संभाल कर रखी हुई थी, ताकि किसी को कुछ मालूम ना हो। तो 3 दिन गुजरने के बाद मुझे तजस्सुस हुआ कि उस सेफ को खोलकर देखना चाहिए। मैंने उस सेफ को खोलकर संदूक को बाहर निकाला और चारों तरफ से घुमा कर देखा। ये कोई एंटीक संदूक लगता था जिसका नया नंबर वाला लॉकर लगाया गया था। शौहर ने सख्ती से मना किया था कि इसको बिल्कुल नहीं खोलना, इसलिए मैंने उसको बिल्कुल नहीं खोला, लेकिन बहुत खूबसूरत था। उसका डिज़ाइन मुझे बहुत पसंद आया, इसलिए मैं काफ़ी देर उसे निकाल कर देखती रही। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि उसके बाद मेरे लिए बुरा वक्त शुरू हो जाएगा। शौहर को आज दुबई गए हुए 4 दिन हो गए थे और पहली दफ़ा मैंने संदूक निकाल कर देखा था। मैंने उसको अपने मखसूस जगह पर रखा। काफ़ी देर वो मेरे दिमाग पर छाया रहा, लेकिन फिर मैंने उसको दिमाग से झटक दिया और अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ हो गई। और उस रात जब मैं सोई तो मुझे पहली बार वो ख्वाब नज़र आया और मैं डर कर उठ कर बैठ गई। फ़ौरन फ़ोन उठाया कि शौहर को फ़ोन करूं, लेकिन मुझे उनकी हिदायत याद आ गई जो उन्होंने पहली दफ़ा मुल्क से बाहर जाने पर की थी कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं उनको कॉल नहीं करूँगी, वो खुद मुझे कॉल करेंगे। मैं कभी भी उनको कॉल नहीं करती थी, वो हमेशा मुझे खुद ही फ़ोन किया करते थे और आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ था कि मुझे उनको फ़ोन करने की ज़रूरत महसूस हो। अभी मैंने फ़ोन उठाकर उनका नंबर निकाला, फिर फ़ोन रख दिया कि वो इतनी रात को फ़ोन करने पे कहीं नाराज़ ही ना हो जाएं। और फिर सबसे बढ़कर ये बात थी जो उन्होंने मुझे फ़ोन करने से मना किया था। मुझे अब खुद से सुबह का इंतज़ार था और कितनी देर मुझे नींद नहीं आई, जाने कितनी देर करवटें बदलने के बाद कहीं जाकर मुझे नींद आई और सुबह होते ही उनके फ़ोन का इंतज़ार करने लगी। जब उन्होंने फ़ोन किया और मैंने उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही मैंने संदूक का नाम लिया उन्होंने मुझे सख्ती से रोक दिया। कभी भी फ़ोन पर उसका नाम मत लेना। जो कुछ मैं तुम्हें देकर आया हूँ वो अमानत है, बस उसे संभालो और आज के बाद उसके बारे में कभी कोई बात ना करना। मैं जब आऊँगा तो उसके बारे में बात की जाएगी। मुझे बड़ी हैरत हुई, लेकिन फिर भी इस बात को ज़्यादा सर पर सवार नहीं किया कि ख्वाब तो ख्वाब ही होता है, इंसान ख्वाब में भी कुछ भी देख सकता है। और मैंने अपने दिमाग से उसे झटक दिया और बाद में मुझे खुद पर हंसी आ रही थी कि मैं कितनी अहमक हूँ जो इस तरह का ख्वाब अपने शौहर को बता देती तो बाद में मेरा मजाक उड़ाते कि ख्वाब को लेकर मैं इस तरह परेशान हूँ। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि ये ख्वाब मुसलसल मेरी जान को ही आ जाएगा और दूसरे दिन रात को वो ख्वाब नहीं, उनके जुज़ियात के साथ, उन्हीं वाक़यात के साथ मुझे दोबारा से दिखाई दिया, जैसे कोई ताकत मुझे मजबूर कर रही थी कि मैं उठकर वो संदूक खोल लूँ। लेकिन उसके साथ ही मेरी आंख खुल गई। मैं शदीद खौफज़दा थी और खौफ से मेरा हलक तक खुश्क हो चुका था। मैंने फ़ौरन उठकर कमरे की लाइटें जलाईं, पानी पिया, सारे कमरे में नज़र दौड़ा कर देखा, लेकिन हर चीज़ नॉर्मल थी। यानी कि ये ख्वाब ही था, लेकिन मैं आज पहले से ज़्यादा डर गई थी क्योंकि एक ही ख्वाब का 2 दफ़ा आना कोई अच्छी बात नहीं थी। और काफ़ी वक्त मैं ख्वाब के बारे में सोचती रही और फिर तो ये सिलसिला चल निकला। ना वो ख्वाब मेरी जान छोड़ता था और ना मैं शौहर से बात कर सकती थी और किसी से उसका जिक्र भी नहीं कर सकती थी। मेरे शौहर ने मुझे सख्ती से मना कर दिया था कि ऐसा कभी मत करना, क्योंकि अगर तुमने ऐसा किया तो ये समझो कि तुम अपने शौहर की जान का सौदा करोगी। और इतनी बड़ी बात के बाद मेरी हिम्मत नहीं थी कि मैं किसी से इस बात का जिक्र कर सकूं, इसलिए ये अज़ाब मुझे अकेले ही झेलना था। अब तो मैं सोने से भी डरने लगी थी क्योंकि मुसलसल 1 हफ्ते से मुझे ये ख्वाब आ रहा था। शौहर का फ़ोन आता तो सब अच्छा है कि रिपोर्ट देते, मैं ख्वाब के बारे में उनसे कोई बात तो नहीं कर सकती थी,
کیونکہ انہوں نے مجھے منع کیا تھا۔ اس لیے میں ایک ہی بات کرتی کہ آپ جلدی سے واپس آ جائیں، اور وہ ہمیشہ میری بات کو ہنس کے ٹال دیتے کہ تم شادی کے شروع دنوں میں ایسا نہیں کرتی تھی کہ جلدی سے واپس آ جائیں جیسے اب کرتی ہو۔ کام ختم ہوگا تو آ ہی سکوں گا نا، لیکن میں کوشش کروں گا جلدی کام ختم ہو۔ لیکن ابھی تک یہ تسلی ہی تھی۔ ان کو یہاں سے گئے 2 ہفتے گزر چکے تھے، اور 1.5 ہفتے سے میں اس بھیانک خواب کو جھیل رہی تھی۔ لیکن اب تو میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ ایک دن سارا دن انتظار کرنے کے بعد میرے شوہر کا فون نہ آیا۔ ایسا کبھی کبھار ہو جاتا تھا جب وہ فون نہیں کرتے تھے، لیکن اب مجھے زیادہ شدت سے یہ بات محسوس ہوئی کیونکہ انہوں نے مجھے فون نہیں کیا ہے، یا شاید اب ان کے فون کا مجھے زیادہ انتظار ہوتا تھا۔ لیکن وہ میرا دن مکمل ہی انتظار میں گزر گیا، اور رات کو پھر اس خواب کا عذاب تھا، اور نہ دن میں سکون نہ رات کو سکون، میں پریشان ہو کر رہ گئی تھی۔ اور اب مجھے بھی شوہر کے بارے میں تجسس ہونے لگا تھا، کیونکہ مجھے ان کے ساتھ 3 سال ہوئے تھے، اور ان 3 سالوں میں بھی ان کو مکمل طور پر میں جان نہیں سکی تھی۔ وہ کیا کام کرتے ہیں یہ بھی مجھے ٹھیک سے نہیں پتا تھا، اور یہ شادی مکمل طور پر ارینج میرج تھی، اس لیے میں شادی کے بعد ان کے بارے میں کچھ زیادہ نہیں جانتی تھی، اور ان کی فیملی کی طرح عام اپر کلاس جیسی تھی کہ سب کی پرائیویسی ہوتی ہے۔ اس لیے کوئی بھی ہمارے ساتھ تو رہتا نہیں تھا کہ مجھے معلوم ہوتا کہ یہ کس قسم کی سوچ کے مالک تھے، کیسے کردار کے مالک تھے۔ میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ وہ میرے ساتھ تو ہمیشہ اچھے رہتے تھے، اور اب میں ان کے بارے میں سوچنا شروع ہوئی تھی تو مجھے لگتا تھا کہ ان کی کچھ حرکتیں بہت مشکوک تھیں، بلکہ ان کے کاروبار کے بارے میں جب مجھے کوئی بات کرتی تو وہ ٹال دیتے۔ نہ عام کاروباری لوگوں کی طرح مجھے پارٹیز میں لے کر جایا کرتے تھے، اور نہ ہی ان کے کسی بزنس فرینڈ سے میں واقف تھی۔ ہماری کلاس میں یہ بات عام تھی، بزنس پارٹیز ہونا یا بزنس فیملی ہوا کرتی تھی، لیکن میرے شوہر بہت عجیب تھے۔ وہ کہتے تھے میں اپنی بیوی کو کسی کے سامنے نہیں لانا چاہتا، اور میں ان کے کام کے متعلق کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ ان کا کام یقیناً بڑا ہی تھا جو بیرون ملک جایا کرتے تھے، لیکن وہ کیا کرتے تھے مجھے کچھ معلوم نہیں تھا۔ میں اپنی عقل پر ماتم کر رہی تھی کہ میں اتنی پڑھی لکھی ہونے کے باوجود بھی ان سے زیادہ سوال کیوں نہیں کر سکی۔ مجھے حق تھا کہ میں ان کے بارے میں جانتی کہ وہ کہاں کام کرتے ہیں، کیا کام کرتے ہیں۔ میں تو ایک خواب کو لے کے شدید پریشان تھی، جس میں مجھے جو منظر دکھائی دیتا تھا، جس میں کوئی شخص جس نے اپنے چہرے کو ڈھانپ رکھا ہوتا ہے مجھے حکم دینے والے انداز میں کہہ رہا ہوتا ہے کہ جاؤ وہ صندوق کھول دو، کیونکہ تمہارے شوہر کی زندگی کو خطرہ ہے۔ جبکہ خواب کے مطابق میں ہمیشہ انکار کر دیتی تھی کہ مجھے میرے شوہر نے منع کیا ہے، میں اس صندوق کو نہیں کھول سکتی۔ جبکہ اس شخص کو میری ارد گرد سے جانے کے فوراً بعد میں ہی اپنے شوہر کو خون میں نہایا ہوا دیکھتی تھی، اور ہر دفعہ ان کی موت کا الگ طریقے سے ہوتی تھی۔ کبھی تو ان کو گولیاں ماری جاتی تھیں، کبھی خنجر سے وار کیا جاتا تھا، لیکن وہ ہمیشہ مجھے مردہ ہی نظر آتے تھے، کبھی خون میں لت پت ہوتے تو کبھی پانی میں ڈوبے ہوئے، اور کبھی ان کے گلے میں رسی ہوتی۔ یعنی موت کے جتنے طریقے ہو سکتے ہیں، ہر طریقے سے میں اپنے شوہر کو مرا ہوا دیکھنا میری جان کے لیے وبال بن چکا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص کون ہے جو چہرہ ڈھک کر مجھے حکم دیتا ہے، کیونکہ ہمارے ارد گرد کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا کہ جس کا اس کا قد کاٹ، اس کی باڈی تھی، اس سب جیسا کوئی بھی ہمارے خاندان میں انسان نہیں تھا۔ اور ایک ہی خواب کا مسلسل نظر آنا، یہ بھی تو انتہائی حیرت کا مقام تھا۔ نیک لوگوں کو خواب میں اشارے دیے جاتے ہیں، انہیں کچھ نہ کچھ بتایا جاتا ہے، اس بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن میں کوئی نیک روح تو نہیں تھی کہ مجھے اللہ پاک کی طرف سے اشارہ آ جاتا۔ اس لیے میں ان خوابوں کو لے کر زیادہ پریشان تھی۔ میں بھی عام لوگوں کی طرح ستاروں، خوابوں اور ان جیسی چیزوں پر یقین بالکل نہیں رکھتی تھی، اس لیے مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں اپنا خواب کس کو بتاؤں اور کس سے دعا مانگوں۔ نہ جانے کیوں میرے لاشعور میں تھا جیسے ہی کسی سے اس کے بارے میں بات کروں گی تو جو کچھ میں خواب میں دیکھتی ہوں وہ سچ ہو جائے گا، یعنی میرے شوہر کی موت واقع ہو جائے گی۔ اس لاشعوری خوف نے بھی میری زبان بند کی ہوئی تھی۔ وہ میرا شوہر کوئی بات سننے کو تیار ہی نہیں تھا اور نہ ہی واپس آ رہا تھا، اور پھر انہی دنوں شوہر کا فون آنا بند ہو گیا۔ کچھ دن تو میں نے انتظار کیا، آخر تنگ آ کر تیسرے دن میں نے ان کو نہ چاہتے ہوئے بھی فون کر دیا، اور میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب ان کا فون مجھے بند ملا۔ مجھے فکر شروع ہو گئی، اس لیے وقفے سے سارا دن میں ان کا فون ملاتی رہی، لیکن ان کا فون مسلسل بند جا رہا تھا۔
اور آج چوتھا دن تھا جب میری ان سے بات ہوئی تھی اور فون کے مسلسل بند ہونے نے مجھے مزید الجھن میں ڈال دیا تھا۔ اسی دن رات کو میں نے خواب میں بہت ہی برا اپنے شوہر کا حال دیکھا، یعنی میں نے ان کی گردن میں بالکل ہی ان کے تن سے جدا دیکھی، اور تب میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ اس لیے میں نے سوچا کہ مجھے ایک دفعہ تو صندوق کھول کر دیکھنا ہی چاہیے۔ اگر اسے کوئی خواب میں مجھے صندوق کھولنے کا کہہ رہا ہے، اس لیے رات کے میں نے صندوق سیف سے نکالا اور اس کو سامنے رکھ کر بیٹھ گئی۔ بہت دیر میں کوشش کرتی رہی کہ وہ صندوق کھل جائے، مختلف نمبر میں لا رہی تھی لیکن اس کو نہ کھلنا تھا نہ کھلا۔ اب مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ میرے دماغ میں خود بخود ہی مختلف نمبر آئے چلے جا رہے تھے، جیسے کوئی میرے دماغ کو کمانڈ دے رہا ہو، لیکن صندوق نہیں کھلا۔ اور پھر اچانک جیسے میرے دماغ پر سرخی چھا گئی اور جیسے کسی طاقت نے مجھے مجبور کیا کہ میں وہ لاک توڑ دوں۔ لاک موجودہ دور کا لگا ہوا تھا، اس لیے اتنا مضبوط نہیں تھا۔ چند ضربوں سے ہی لاک ٹوٹ کر جھولنے لگا اور لاک کے کھلتے ہی آٹومیٹک طریقے سے صندوق کا ڈھکن کھل گیا اور اس کے اندر سے جیسے دھواں سا نکلا۔ اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ دوبارہ میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو ہاسپٹل کے کمرے میں پایا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ میں ہاسپٹل میں کیسے پہنچ گئی۔ ڈاکٹر سے معلوم کرنے پہ پتہ چلا کہ میں انتہائی زہریلی گیس کا شکار ہو چکی تھی۔ ایسی زہریلی گیس جس کا بروقت علاج نہ کیا جاتا تو شاید میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی۔ اور ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ کوئی شخص مجھے ہاسپٹل میں چھوڑ کر گیا ہے۔ جس طرح کا حلیہ انہوں نے بتایا وہ سن کر میں دنگ رہ گئی۔ وہ تو ویسا ہی حلیہ تھا جیسا وہ شخص مجھے خواب میں نظر آتا تھا، یعنی اس شخص نے مجھے ہاسپٹل پہنچایا تھا۔ ڈاکٹر اور بھی کچھ بتا رہی تھی۔ میں نے کہا کہ میں گھر جانا چاہتی ہوں، مجھے جلدی تھی۔ وہ صندوق کو جا کر دیکھوں، نہ جانے کیوں مجھے یقین تھا کہ وہ صندوق وہاں پر ویسے ہی کھلا پڑا ہوگا۔ میں گھر آئی تو دروازے پہ لاک تھا اور سارا گھر ویسا ہی تھا جیسا میں نے سونے سے پہلے چھوڑا تھا، یعنی اس کے بعد کوئی نہیں آیا، شاید کام والی بھی نہیں۔ میں کمرے کی طرف بھاگی لیکن صندوق کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ میں نے پورے گھر کا کونا کونا چھان مارا لیکن صندوق تو کیا، اس کا وہ ٹوٹا ہوا لاک تک نہ ملا۔ میں مزید پریشانی کا شکار تھی۔ میں اپنے شوہر کو کیا جواب دوں گی کہ میں نے صندوق کیوں نکالا تھا اور کیوں کھولا تھا؟ میں جھوٹ بھی نہیں بول سکتی تھی۔ ان کو فون کر رہی تھی، ان کا فون بھی مسلسل بند جا رہا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ مجھے زہر کا مکمل علاج کروانے کے لیے تقریباً 1 ہفتے تک روزانہ ہاسپٹل جانا تھا اور میرے شوہر کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا اور نہ ہی ابھی تک اس صندوق کا کوئی مجھے معلوم تھا کہ اس کے اندر کیا تھا اور وہ کدھر گیا۔ میں حیران پریشان تھی کہ سب میرے ساتھ ہوا کیا، لیکن سب سے حیران کی بات یہ تھی کہ جب سے وہ صندوق غائب ہوا تھا مجھے وہ خواب آنا بند ہو گیا تھا۔ اور پھر تقریباً 3 دن بعد مجھے خط ملا جس میں کہا گیا تھا کہ ہماری مدد کرنے کے لیے شکریہ، جلد ہی تمہارے شوہر کی لاش تم تک پہنچ جائے گی اور ہم اپنی چیز لے کر واپس جا چکے ہیں۔ یہ سن کر تم میرے حواس گم ہو گئے۔ یہ کون تھا جس نے اپنا اتا پتہ کچھ نہیں لکھا تھا؟ اب تو مجھے سب کچھ کسی نہ کسی سے شیئر کرنا ہی تھا، اس لیے میں نے اپنے سسر اور اپنے ماں باپ کو ساری بات بتا دی۔ وہ سب بھی پریشان ہو گئے۔ مجھے کہا کہ مجھے صندوق کو نہیں کھولنا چاہیے تھا، اب جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا ہے۔ اور پھر حقیقتاً 2 دن بعد میرے شوہر کی میت ہمارے گھر آ گئی اور اس کی میت کے ساتھ ایک خط تھا جس پر میرا نام بڑا بڑا کر کے لکھا گیا تھا۔ اور جب میں نے اس کو خط کو کھولا تو اس کے اندر موجود حقیقت نے ہم سب کے ہی 14 طبق روشن کر دیے۔ اس کے خط کے مطابق میرا شوہر کوئی بزنس مین نہیں تھا بلکہ وہ امپورٹ ایکسپورٹ کی آڑ میں اسمگلنگ کیا کرتا تھا، جن میں ہر قسم کی اسمگلنگ شامل تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میرا شوہر ایکسپلوژر اور یوگا کا بھی ماہر تھا۔ یوگا کے بارے میں تو میں بھی جانتی تھی کہ میرا شوہر روزانہ یوگا کرتا ہے، لیکن اس خط والے کے مطابق وہی تھا جس نے مجھے وہ باکس کھولنے پر مجبور کیا تھا، کیونکہ میرے شوہر کے دماغ میں وہ داخل نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ میرا شوہر یوگا کرتا تھا اور وہ ٹیلی پیتھی کا ماہر تھا، اور اس باکس کے اندر دنیا کا سب سے نایاب ہیرا تھا۔ جبکہ وہ یہاں سے صندوق چوری کر بھی لیتا تو اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا تھا، کیونکہ ایک دفعہ پہلے بھی انہوں نے میرے شوہر کا ایک باکس چوری کیا تھا اور اس میں اس قسم کا ایک بام تھا کہ زبردستی کھولنے پر ان کا پورا اڈا اور نہ جانے کتنے ہی لوگ تباہ ہو گئے تھے۔
اس لیے وہ اس کو اسی طرح کھلوانا چاہتے تھے اور اس لیے وہ میرے دماغ کے ساتھ کھیل رہے تھے، اور اس کے نمبرز میرے شوہر کو معلوم تھا جو ان سے معلوم نہیں کر سکتے تھے، اور وہ مکمل نگرانی کر رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے باکس کھولا اور اس میں سے زہریلی گیس نکلی تو اس کے لوگ جو گھر کے باہر ہی موجود تھے وہ اندر پہنچ گئے، اور انہوں نے آ کر فوراً سے وہ صندوق اٹھایا اور مجھے ہسپتال پہنچا دیا گیا، اور اس طرح میری جان بھی بچ گئی، لیکن میرے شوہر وہ گینگ مقابلے میں مارے گئے۔ اور یہ تھی وہ ساری کہانی، لیکن میں خدا کا شکر ادا کر رہی تھی کہ سارے مسئلے کے باوجود بھی میں زندہ سلامت بچ گئی تھی اور میرا مجرم شوہر مارا جا چکا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ اگلی کہانی تک کے لیے دیجیے اجازت۔ خدائے پیمان۔